يا خدا میرے خدا يا خدا میرے خدا حضور جان عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی بڑا حیا فرمانے والا اور کرم والا ہے اسے حیا آتی ہے کہ جب اس کا بندہ اس کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے مانگے اور وہ اس کو خالی پھیر دے اللہ کو حیا آتی ہے اور اللہ اس پر غضب فرماتا ہے جو اس سے دعا نہیں کرتا ہم لوگ پتہ نہیں کیوں غافل ہیں محبت سے کہیے یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا الہی ہر جگہ تیری عطا ساتھ ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شگے مشکل خوشا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شگے مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا الہی بھول جائے نزعہ کی تکلیف کو یا الہی بھول جائے نظر کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا الہی جب پڑے محشر میں شور داروگی پکڑ دکڑ پکڑو اس کو پکڑو اس مجرم کو پکڑو اس کو پکڑو یا الہی جب پڑے محشر میں شور داروگی امن دینے والے پیارے پیشوا کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا یا الہی گرمی محشر سے جب بھڑکے بدل یا الہی جب یا الہی گرمی محشر سے جب بھڑکے بدل دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا الہی نامہ اعمال جب کھلنے لگے یا الہی نامہ اعمال جب کھلنے لگے عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو یا خدا
ایک شخص سے کوئی ایسا معاملہ ہو گیا کہ جس پر اس کو شرمندگی ہوئی اور وہ اس معاملے میں اس کے اسٹریم تک نہیں پہنچا اور وہی رک گیا، ایک ندامت ہوئی، تو وضو کر کے حضور کی باغ میں حاضر ہو گیا اور عرض کی، حضور مجھے آج سے کچھ عرض کر دیا. تو آقا نے کہا بیٹھ جاؤ. تھوڑی دیر گزری، پھر عرض کرتے حضور مجھے کچھ عرض کر دیا. آپ نے کہا بیٹھ جاؤ. تھوڑی دیر ہوئی تو نماز کا وقت ہوا، حضور نے امامت فرمائی، نماز ہو گئی. جب حضور جانے لگے تو وہ شخص پھر پیچھے، حضور مجھے کچھ عرض کر دیا. تو آپ نے فرمایا گھر سے چلا تھا وضو کر کے، میرے پیچھے پڑی، جا اللہ نے تیری بخشش کر دی. اسے کہنے بھی نہیں دیا. حضور اتنے خطا پوش ہیں. دعا مانگو، یا الہی نامہ اعمال جل کھلنے لگے مولا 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 میرے مولا میرے مولا میرے مولا یا الہی نامہ اعمال جب کھلنے لگے عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا رنگ لائے جب میری بے باکیاں کہ وہ دیکھ رہا ہے اور ہمارے گناہوں کا بازار گرم، لوگوں سے چھپ چھپ لوگ نہ دیکھیں، لوگوں کو مر کے منہ دکھانا بھی نہیں، لیکن لوگ کہیں نہ دیکھ لیں بس اس کی فکر ہے، اور جو دیکھ رہا ہے اس کی پرواہی اور بے باک ہو گئے. یا اللہ ہماری بخشش فرما، ہمیں حیا عطا فرما. امام اہل سنت اپنے مالک کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں تو ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے اور رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا یا خدا میرے خدا یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا